میرے دوستو ایک اعلان ہے کہ عرس مبارک حضور شیخ عالم پیر علاء الدین صدیقی رحمۃ اللہ علیہ اور سالانہ جلوس و میلاد کانفرنس زیر اہتمام پیر نور العارفین صدیقی بامقام آشٹن پارک برمنگھم 22 اپریل 2018 سب کو دعوت ہے کہ وہاں شامل ہو کے صحابہ کرام میں شرکت کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں حاضر صاحب کو مائک لینے کے دینے سے پہلے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، نہ نماز نہ روزہ نہ حج زکات کچھ بھی نہیں، یہ بعد کی چیزیں ہیں، سب سے پہلے نبی کی محبت ہے۔ اگر نبی کی محبت نہیں تو نماز روزہ کوئی چیز قبول نہیں، بلکہ یہاں آتا ہے وہ تو نبی کی ذات ہے نا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر تمہارا نیبر تم سے تنگ ہے پھر بھی تم دو دکھ میں جاؤ گے، خراب ہوتے جا رہے ہیں خاص کر کے مسلمانوں کے، اللہ تعالیٰ کو منظور ایسا ہے یا ہم بے اتفاق ہیں یہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن پوری دنیا میں اگر قوم کوئی کھا رہی ہے مار یا ذلیل ہو رہی ہے تو وہ مسلمان ہیں۔